سن میں پہنچ گیا ہوں. کیسا لگا آپ کو یہ؟ ادھر ہی ہوں میں, اس گھر میں بیٹھا ہوں میں. تو یہ میرے بھائی کا ساڈو ہے, وہ پولیس میں ہے. تو میں ہوں کشل میں, جہاں وہ پتا ہے سامنے حمل دکھ رہا ہے, ہمارا علاقہ. تو سامنے ہی ہے اس میں گوا. تو گوا اتنا تھوڑا کوئی 3 گھنٹے کا راستہ ہے ادھر سے. تو دکھایا اپنا, آپ کو دکھایا میں نے. ٹھیک ہے سر. یہ ہے میرا بھائی کا گھر, رنجیت. یہ ہے کوٹ گراؤنڈ. یہ سامنے دکھ رہا ہے آپ کو, یہاں کا سنگر بھی ہے سلوتا. وہ سلوتا پار ہیں. تو یہ ہائی وے روڈ ہمارا جو بن رہا ہے ہمارا بدروا کے لیے, گو والا. یہ گو والا روڈ ہے, مروت گوا. تو یہ ابھی کام چل رہا ہے اس روڈ پہ. کھاشی گاؤں. سامنے تو سامنے جو گوا, یہ گوا ہے. مرد گوا. تو یہ ایریا دیکھو کتنا اچھا ہے, اچھا لگ رہا آپ کو. تو یہ ہے جموں کے روڈ, نیچے سے نکل رہی ہے. دیکھو کام چل رہا ہے ادھر. تو یہاں سے ٹنل بنیں گے یہاں پر, گوا سے ٹنل کشتواڑ سے لے کے چلے گا کام. کتنا اچھا علاقہ ہے, واو بیوٹیفل. مارواڑ چنینی ٹنل.
सूरज कहाँ से निकल रहा है, पहाड़ से कैसे।